अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा यल्फ़िज़ु मिन कौलिन इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद। पंजाबी का एक शेर है, तेरे मोढियां ते बैठे ने दो बंदे खुदा, नोट कर रहे ने तेरी एक एक अदा। ज़रा सोच समझ के बंदे अपनी डायरी लिखा, एवें मुफ्त च न आशिक नबी दा सदा, पहले सीरत ते सूरत नबी जी बना। मोहतरम नाजरीन, मैंने पिछले एक वीडियो बयान में सोशल मीडिया के अदाब पर कुछ बातें की थी। उसमें मैं 3 अदाब मैंने बयान किए थे कि शरई अदाब कि अल्लाह ताला पर झूठ ना बांधे, अल्लाह के रसूल पर झूठ ना बांधे और इस्लाम में इजाफ़ा ना करें। आज अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह माशरती आदाब पर कुछ बातें करना चाहता हूँ। आप इन माशरती आदाब को अपनाएं और इंशाअल्लाह आपका सोशल मीडिया को इस्तेमाल करना भी इबादत बन जाएगा। पहली बात यह है, मन दल्ला अला खैरिन फलहु अजरु कमिस्ली फ़ाइलिही। अगर आप किसी को नेकी की तरफ रहनुमाई करते हैं तो जितना नेकी करने वाले को सवाब मिलेगा उतना ही जो नेकी पर लगाने वाला है उसको सवाब मिलेगा। लिहाजा अगर आप किसी को कोई कुरान पाक की सूरत, कोई तिलावत, कोई नेकी, कोई हदीस, कोई अच्छी बात पेश करते हैं, उस तक पहुँचाते हैं, वो पढ़ेगा, आपको अजर मिलेगा। ये बात आप शुरू में अपने ज़हन में रख लें। दूसरी, तो आज मैं तरतीब से बातों को जिक्र करता हूँ। सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हुए अपने वक़्त का ख़ास ख्याल रखें। वक़्त बड़ी कीमती मता है। अल्लाह ताला ने वक़्त की कदर करने का कहा है, वल असर इन्नल इंसान लफ़ी हुसर। हर इंसान घाटे में है, वक़्त को ज़ाया कर रहा है, मगर जो 4 किस्म के काम करते हैं वो नहीं घाटे में। ईमान लाए, नेक अमल किए और सब्र की और हक़ की वसीयत की। तो बहरहाल इस वक़्त को ज़ाया करने के बारे में एक हदीस भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेमतानि मग़बूनुन फ़ीहिमा कसीरुम मिनन नास अस्सिहत वल फ़राग़, कि 2 चीज़ें ऐसी हैं जिनको लोग कदर नहीं करते, उनको ज़ाया करते हैं, वो सेहत और फ़ारग वक़्त है। इसलिए अपने वक़्त को कीमती बनाएं। फ़ज़ूल बातों में, फ़ज़ूल कमेंट्स में, फ़ज़ूल चीज़ों में, टिकटॉक में और जनाब इस तरह गंदी चीज़ों में, फ़ज़ूल गानों में, फ़िल्मों में अपने वक़्त को ज़ाया ना करें, बल्कि अच्छे से अच्छा अपना वक़्त दीन के लिए खर्च करें। सोशल मीडिया अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपका एक एक क्लिक दूसरों की इस्लाह का सबब बने और आपको उसका अजर मिलेगा इंशाअल्लाह। तो दूसरी चीज़ जिसका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, किसी को हकीर ना समझें, अपने से किसी को कम तर ना समझें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस बंदे को बुरा होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो अपने भाई मुसलमान को हकीर समझे। तो आज हम दूसरों से अपने आप को अच्छा समझते हैं सोशल मीडिया पर बैठकर, इस बात का ख़ास ख्याल रखें। और तीसरी बात यह है कि ऐबों पर पर्दा डालें। कई लोग होते हैं, किसी की थोड़ी सी कमी सामने आ जाती है, उसको शेयर कर देते हैं, उसको वायरल कर देते हैं, बड़ा उसको फैलाते हैं कि जी उसने इस तरह कर दिया, उसने इस तरह कर दिया, शेख रशीद साहब की कॉल लीक होगी, फ़लाँ की कॉल लीक होगी। यार ये कैसी बातें हैं जिनको हम मतलब अपनी ज़िंदगी का मकसद ही समझ बैठे हैं। तो इन बातों से बचें, किसी की बुराई को आगे फैलाने से बचें। अल्लाह ताला उस बंदे के ऐबों पर पर्दा डालेगा जो किसी के ऐबों पर पर्दा डालता है। मीडिया का तो काम ही ये है। तो बहरहाल ज़रूरत के तहत किसी की बात बतानी भी पड़ती है, तो किसी को जलील करने के नज़रिए से, अपने आप को साफ ज़हर करने के नज़रिए से इस तरह बातें नहीं फैलानी चाहिए। और सुनी सुनाई बातों, चौथी बात, सुनी सुनाई बातों को ना फैलाएं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन, कि कोई भी बात हो तो उसकी तहकीक कर लिया करें। तो आज हम तहकीक नहीं करते। कोई तहरीर लिखता है, कोई भेजता है, उसको लोग शेयर करना शुरू हो जाते हैं, पता नहीं उसके सर पा का कोई पता नहीं होता, ये शेयर किसने की है, लिखी किसने है, ये कहाँ से आई है। तो इन बातों का ख्याल करें। और आगे है जी, मुखालफत में झूठा प्रोपेगेंडा किसी के साथ ना करें। मुखालफत की वजह से हम इंसाफ से हट जाते हैं।
تو اس بات کا بھی ضروری طور پر خیال کریں۔ اور اگلی چھٹی بات، جاہل اور ہٹ درم لوگوں سے اجتناب کریں۔ کوئی آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، آپ کو گالیاں دیتا ہے، تو آپ بھی اس کو گالیاں دینا نہ شروع ہو جائیں، بس اس کو سلام کریں۔ تو وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ کسی کے ساتھ لڑتے نہیں ہیں بلکہ اپنا دامن بچا لیتے ہیں۔ اس کے بعد جی اگلی بات یہ ہے کہ آپ علماء کرام کا ادب کریں۔ لوگ جو ہیں وہ علماء کرام کا ادب نہیں کرتے بلکہ علماء کرام کو رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، علماء کرام کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میرے محترم بھائیوں، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ اگر آپ کا کسی مسئلے میں ان سے اختلاف ہے تو آپ ادب میں رہ کر ان کے ساتھ اختلاف کریں، ان سے دلیل مانگیں۔ کوئی بھی عالم ہے، اللہ کے دین کو سمجھنے والا ہے، اس کی توہین نہیں کرنی چاہیے، کسی طرف سے بھی کسی عالم کی تضحیق نہیں ہونی چاہیے، ان کا احترام ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کو انبیاء کا وارث قرار دیا ہے۔ امام ابو زرع رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ میں ایک دن سوچا کہ میں سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کی غلطیوں کو نوٹ کروں گا صبح جا کر۔ صبح اٹھا تو میں نے مسجد کی طرف جانا شروع کیا تو رستے میں مجھے ایک کتے نے کاٹ لیا، حالانکہ میں روزانہ اس رستے سے گزرتا تھا، لیکن کتا کبھی بھی مجھے کاٹتا نہیں تھا، کسی اور کو بھی نہیں کاٹتا تھا۔ لیکن اس وجہ سے میرے دل میں غلط ارادہ آیا کہ میں عالم کی غلطیوں کو نوٹ کروں گا، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے ایڈوانس میں سزا دے دی۔ تو اس لیے علماء کا احترام کیجئے۔ اور اگلی بات، اپنی جنس نہ بدلا کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مرد عورت بننے کی کوشش کرتا ہے یا عورت مرد بننے کی کوشش کرتا ہے ان پر اللہ کی لعنت ہے۔ تو ملحد اور مستشرقین لوگوں سے بچیں۔ ملحد لوگ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے ہیں، مستشرقین وہ ہے جو اسلام کے اندر نعوذ باللہ کمیوں ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان لوگوں سے بچیں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ اور اگلی بات، کمنٹس میں کسی کو گالیاں نہ دیں۔ اور اس سے اگلی بات، تفرقہ بازی نہ پھیلائیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر مطلب کسی پر کفر کے فتوے لگا دینا، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، کسی کی تکفیر نہیں کرنی چاہیے۔ اصلاح کریں، محبت سے اصلاح کریں اور عزت سے اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس سے اگلی بات یہ ہے کہ ملکی اداروں کا احترام کریں۔ آج کل لوگ اپنی کسی ذاتی غصے کی وجہ سے ملکی اداروں کو رگڑا لگا دیتے ہیں۔ تو اس طرح اپنی کسی انا کی بنا پر کسی بندے کو یا کسی ادارے کو بدنام نہیں کرنا چاہیے۔ اداروں کا احترام کریں، یہ ہمارے دفاع کے لیے ہیں۔ اور کیسا ان کا قربانیاں ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ اللہ کے راستے میں پہرا دیتا ہے، اللہ کے راستے کے اندر پہرا دینے والے کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخلہ عطا کریں گے۔ تو ہماری پاک فوج کے دن رات جوان جو ہمارے وہ دن رات سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ اللہم احفظہم، اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ آپ ان کے لیے دعائیں کیا کریں۔ اگلی بات جی، تصویر سازی سے احتراز کریں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر مطلب ہم تصویریں اتار کر سارا دن دیکھتے رہتے ہیں فیس بک پر کہ ہمارے کتنے کمنٹس آئے، ہمارے کتنے لائک آئے، یار یہ تو وقت کو ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ اور اگلی بات، ریاکاری سے محفوظ رہیں۔ ریاکاری کے مطلب کئی لوگ ہوتے ہیں ریاکاری کرتے ہیں، تھوڑی سی نیکی کی، عمرہ کرنے کے لیے گئے، حج کرنے کے لیے، کسی کو کوئی مطلب پیسے دیے، عزت دی، اس کی تصویریں اتار کر پھر اپنا جناب عزت بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان باتوں سے میرے محترم حضرات بچیے۔ تو اگر آپ ان باتوں کا خیال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ ہوگا۔ سوشل میڈیا کا استعمال بھی آپ کے لیے عبادت بن جائے گا۔ اور اگر آپ نے لوگوں کی عزت کو اچھالا، لوگوں کی بے عزتی کی اور آپ نے غلط کام کیے سوشل میڈیا پر، تو یہ آپ کی ایک ایک ادا نوٹ ہو رہی ہے۔ قیامت کے دن اس کے بارے میں سوال ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم سامنا کیسے کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ ہم کیسے جا سکیں گے۔ اگر آپ ان کا ساتھ چاہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت چاہتے ہیں، تو آپ سوشل میڈیا پر غلط کاموں سے بچیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان صحیح کاموں کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بروں کاموں سے نجات عطا فرمائے۔ تو ایک بات یاد رکھیں یار سارے ساتھی، ان بیانات کو آگے بھی شیئر کیا کریں، یہ آپ کی اصلاح کے لیے ہے، امت کی اصلاح کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔